अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। इमरान खान ने एक इंतहाई अहम ऐलान किया है और इस ऐलान का ताल्लुक है मुल्क गिर एहतजाज के साथ। कुछ दिन पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का इजलास हुआ और इसमें चंद अहम फैसले किए गए कि तमाम फैसले इमरान खान अब खुद करेंगे। और ये जो क्रॉस पड़ जाता है ना, कोई कुंडा डाल लेता है मेन लाइन के साथ, और पावर हाउस के जो फैसले थे, जो फैसले वहाँ से हो रहे थे, कुछ लोगों ने कुंडे डालकर इन फैसलों को तब्दील किया। अब ये कुंडे काट दिए गए और अब फैसले पावर हाउस ही करेगा। ये बातें भी हुई कि कोर कमेटी के फैसलों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नुकसान हुआ। इसमें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से इत्तेहाद, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नज़रियाती से इत्तेहाद, MWM से इत्तेहाद तोड़ना और इसके साथ साथ दीगर अमूर भी इस पर शामिल हैं। कोर कमेटी की मीटिंग में फैसला हुआ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्क गिर एहतजाजी मुहिम चलाएगी। पूरे मुल्क में जलसे किए जाएंगे और इमरान खान के केसेस से मुतल्लिक ब्रीफ किया जाएगा। जलसों का आगाज़ 30 मार्च से इस्लामाबाद से इसका बाकायदा तौर पर इसका आगाज़ किया जाएगा और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद की इंतज़ामिया को डी चौक या फिर परेड ग्राउंड यहाँ पर जलसे की दरख्वास्त भी दी और इंतज़ामिया ने इस पर कोई रद्द-ए-अमल जो है वो नहीं दिया था। इसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुँचती है और फिर हाई कोर्ट ने DC इस्लामाबाद को 2 रोज़ में फ़ैसला करने का हुक्म दिया। अब डिप्टी कमिश्नर साहब ने इनकार कर दिया है और उन्होंने इस्लामाबाद अमन व अमान की सूरत-ए-हाल को जवाज़ बनाकर PTI को जलसे की इजाज़त देने से इनकार किया। अब सवाल ये व्यूअर्स कि इस इनकार के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अगला कौन सा कदम उठाएगी। आमिर मसूद मुग़ल जो हैं जी इस मामले को दोबारा से इस्लामाबाद हाई कोर्ट लेकर जा रहे हैं और वफाकी दारुल हुकूमत में, क्योंकि निगरान हुकूमत नहीं है, एक मुस्तकिल हुकूमत है, तो लिहाजा अब ये मामला अदालत में रखा जाएगा। फिर इसके साथ साथ फजल रहमान, शेख रशीद, इतम सिराजुल हक और फिर इसके अलावा दीगर लोगों को भी इसमें दावत दी गई है कि वो आएँ और अपोजिशन जमातें इकट्ठी होकर हुकूमत वक्त के ख़िलाफ़ जो है वो एहतजाज करें। अच्छा, अब ये आते या नहीं आते एक अलग सवाल है, लेकिन व्यूअर्स मैं आपको एक बात बताऊं, इजाज़त इन्हें मिले या ना मिले, जो कि बज़ाहिर नज़र नहीं आ रहा कि इजाज़त मिलेगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अब करना क्या है? खान साहब को करना ये है जी कि एक तो टेलीविज़न प्रोग्राम्स का बायकॉट मत करें, क्योंकि कुछ रोज़ पहले ऐसी बात भी हुई कि हमने फ़लाँ के TV प्रोग्राम के अंदर नहीं जाना। जहाँ जहाँ तहरीक इंसाफ को मौका मिलता है, चाहे वो छोटा प्लेटफॉर्म है, बड़ा प्लेटफॉर्म है, अपनी आवाज़ को बुलंद करें। और अगर उन्हें इकट्ठे होने की सड़क के ऊपर इजाज़त नहीं है तो जहाँ जहाँ भी वो मौका मिलेगा इस आवाज़ को बुलंद करना चाहिए। और मैं आपको एक बात ये बता दूँ कि अब ये 2 फोल्ड स्ट्रेटजी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की होनी चाहिए। खान साहब के मुकदमात की जितनी भी तफसीलात हैं इन्हें हर टेलीविज़न प्रोग्राम में एक्सप्लेन किया जाए और इस सेंटर यानी जो वकला की टीम है ये पूरे का पूरा जो सवालनामा है लोगों को बना कर दें, बताएं कि इमरान खान के मुकदमात में कितने सुकम मौजूद हैं और इनका आवाम तक पहुंचना कितना ही ज़रूरी है। और इस वक्त इमरान खान की जेल में कंडीशन और इमरान खान का जेल से बार बार पैगाम जो है वो लोगों तक किसी भी फॉर्म में हो वो पहुँचाया जाए। और तहरीक से सड़कों पर आकर 5-6 लोग तकरीर करेंगे, इससे कुछ नहीं फ़ायदा पहुँचने वाला। इमरान खान के केसेस पर अब आपका फोकस होना चाहिए, क्योंकि व्यूअर्स हमने पिछले 16 माह के अंदर भी देखा और जब से इंतखाबात हुए, जिन्होंने जो हुकूमत बनानी थी वो बना ली और जिन्होंने जितनी नशिस्तें जहाँ जहाँ पर कम थी लूट का माल समझकर अब भी जो रिजल्ट्स हैं उन्हें रिवर्स करने की कोशिश की जा रही है। एहतजाज से कुछ हासिल नहीं होना, अदालतें कुछ नहीं कर पा रही, ट्राइब्यूनल्स के अंदर फैसले नहीं आएंगे। सिर्फ एक चीज़ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सुरखरू भी करेगी और इनका फ़ायदा भी होगा और इस हुकूमत के दिन जो हैं वो, जैसा इमरान खान ने भी कहा कि गिने जा चुके हैं, वो तभी मुमकिन है कि फोकस अब तहरीक इंसाफ का इमरान खान को बाहर लाने पर हो और कोई दूसरा फोकस जो है वो नहीं होना चाहिए। जितने मुकदमात हैं इनकी तशहीर करें, इनके जो आपके ऑनलाइन जो मटीरियल होता है वो लोगों के साथ शेयर करें कि कब किसने क्या कहा, प्रोसिक्यूशन ने क्या गलतियां की, जज क्या गलत कह रहे हैं, रिमार्क्स अदालतों से इमरान खान के हक में क्या आ रहे हैं, कानूनी तकाजे किस तरह से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो जी चैंपियन है इस मामले में, लेकिन अब तक क्यों ये नहीं किया जा रहा? देयर आर सीरियस डाउट्स अबाउट इट
एंड इन द पास्ट जो फैसले हुए, मुझे तो शक ये पड़ता है कि कुछ लोग ये जानबूझ के कर रहे थे। और अब वक्त ये आ गया है, क्योंकि फैसले सब अडयाला पावर हाउस से हो रहे हैं, तो पावर हाउस की तारें काटने और कुंडे डालने वालों को जो है अब आपको पकड़ना होगा और एक क्रैक डाउन आपको करना होगा। इमरान खान की रिहाई प्रायोरिटी नंबर 1 होनी चाहिए, क्योंकि व्यूअर्स बाकी मामला, हुकूमत का जाना, मैंडेट को तस्लीम करना, वहाँ तो अपने इनके बड़े मसाइल हैं। अगर कोई ये समझता है कि इस वक्त मुल्क के अंदर नून लीग की हुकूमत है, तो भाईजान नून लीग की हुकूमत नहीं है, पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, किसी और की हुकूमत है। तो ये सारे तो पपेट्स हैं, राइटली सेड बाय इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जनाब, तुम भी पपेट हो, तुम भी पपेट हो, और हमें बेवकूफ़ बनाना जो है वो बंद कर दो। तो ये हकीकत है जी। टॉप प्रायोरिटी इमरान खान की जेल से बाहर निकालने की होनी चाहिए। जिस दिन खान साहब बाहर आ गए तो उन्हें और उस सुनामी को रोकना किसी के बस की बात नहीं रहेगी, क्योंकि कौम ना इस वक्त तभी बैठी हुई है और वो जानना चाहती है कि मुल्क के हालात का फैसला किस तरह हो रहा है और बच्चों की रोटी कैसे पूरी करनी है। ये टॉप प्रायोरिटी इस वक्त आम आदमी की पाकिस्तान में बनी हुई है। खान साहब जेल में है, लेकिन कभी उनकी गुफ्तगू, कभी उनकी तस्वीर, कभी उनसे मुलाकात, कभी जो वो बयानात देते हैं, हुकूमत के लिए सरदर्द बने रहे और अभी भी बने हुए। अब एक मामला जी सामने आया, और खान साहब का जो खाना है ना, इस खाने ने मुल्क को खाने वालों की नींदें हराम कर दी हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जी सेनेटर इरफान सदीकी साहब हैं। उम्र के इस हिस्से में कुछ आप किताब लिखें, कुछ पढ़ाई किया करें, अल्लाह अल्लाह करें। आप किस काम में पड़ गए? लोगों की रोटियां गिन रहे हैं, और शायद आपकी अब ये ड्यूटी है कि आपने इमरान खान की रोटियां गिननी है, और रोटियां गिनने पर आपके पास यानी नून लीग के पास इससे बेहतर शायद कोई ऑप्शन नहीं था जो इमरान खान की रोटियां इस वक्त गिन रहे हैं। अच्छा, इरफान सदीकी साहब क्या कहते हैं कि जो सहूलियात इमरान खान को जेल में दस्तयाब है, इसका उन्होंने रिकॉर्ड बाहर लाने का मुतालबा कर दिया है। इमरान खान ने 179 दिन में 30 लाख रुपए से ज़ायद के खाने के अखराजात के बारे में भी हक़ाइक़ कौम के सामने लाए जाएंगे। इरफान सदीकी साहब, यहाँ पर मुल्क नहीं चल रहा, यहाँ पर मुल्क को का दिवालिया निकाल दिया, मुल्क को बेचकर खा गए। ऐलान नहीं होता ना, रजिस्ट्री दिखाई नहीं जाती कि वहाँ पर लिखा क्या। वहाँ पर लिखा हुआ है पाकिस्तान की, अगर आप रजिस्ट्री को देखें ना, वहाँ पर लिखा हुआ है गिरवी, और किसको आपने गिरवी रखा? IMF को। किसको गिरवी रखा? अमेरिका को। ये वो लिखा हुआ है वहाँ पे। और हमारे सेनेटर इरफान सदीकी साहब जो हैं वो ये कहते हैं कि भाईजान खान साहब 30 लाख की रोटी खा गए हैं। अब नून लीग सेनेटर्स ने मजीद ये भी कहा कि जेल में बानी PTI के खुसूसी रिहायशी यूनिट पर 1 करोड़ रुपए के अखराजात के बारे में हक़ाइक़ भी सामने लाएंगे। सदीकी साहब, ये लंदन में ही, ज़्यादा दूर नहीं है, इस्लाओ एक इलाका है, वहाँ पर ना एक सुपरिटेंडेंट साहब हैं जो आपको, अगर आप लंदन कभी आएँ तो मैं आपकी मुलाकात जो है उनसे ज़रूर कराऊंगा। वो आपको मिनोअन बताएंगे कि इनके जेल में टाइलों पर कितने पैसे लगे। लेकिन ये टाइलों पर पैसे लगे या इसका हिसाब लेना या फिर मुलाकाती जो भी, इससे पाकिस्तान की आवाम को क्या फ़ायदा हो रहा है? ये एक ऐसा गेम ऑफ थ्रोन्स बना हुआ है कि हर शख्स कुर्सी पर बैठने के लिए कौम का बेड़ा गर्क कर रहा है। पाकिस्तान की आवाम के लिए शायद कोई आप पेपर लिखते, कोई बताते कि हम इस्लाहात कहाँ कहाँ पर लेकर आ रहे हैं, आपको उन्होंने इमरान खान की रोटियां गिनने पर लगा दिया है। कौम ज़रूर आपसे भी हिसाब लेगी। सेनेटर इरफान सदीकी साहब ये भी कहते हैं कि 179 डेज़ में बानी PTI ने 65 ऐसी शख्सियात थी जिनकी 65 शख्सियात की मुलाकात होती है, और 976 दफ़ा मुलाकातें हुई जो रोज़ाना की बुनियाद पे नवाज शरीफ के मुलाकातियों की एक लिस्ट तैयार होती थी। कौम से वो भी शेयर करें और बताएं कि रूल्स कौन से थे। आज तो आप कहते हैं ना कि मुलाकात नहीं होगी, जी रूल्स नहीं हैं, लेकिन कौम को आप मुबारकबाद देते हैं मुलाकातियों के हवाले से कि ऑनलाइन पहली एशिया की जेल हमने तैयार कर दी। कप्तान के खाने और मुलाकातों पर हुकूमत की नज़र है। 30 लाख का खाना और 900 से ज़ायद मुलाकातें, और लग ये रहा है कि हुकूमत ने सारा काम छोड़कर सिर्फ इमरान खान के जेल में खाने पीने पर नजर रखी हुई है। वो क्या खाते हैं, कितना खाते हैं, कितनी मुलाकातें करते हैं, बस इस पर फोकस है। और ढिठाई की ये भी इंतहा है, और अदाद शुमार जानते हुए भी इरफान सदीकी साहब इनको सामने लाने का मुतालबा कर रही हैं। ये अदाद शुमार मांग रहे किससे रहे हैं जी आप, और उनके सामने आने से क्या होगा? ये हुकूमती तरजीहात के बारे में बहुत कुछ बता रहा है कि अमेरिका, डोनाल्ड लू और इमरान खान जेल में, और इमरान खान का खाना, यानी इमरान खान ने जेल में 30 लाख का खाना खाया। सदीकी साहब ने अदाद शुमार दुरुस्त नहीं है, ये उन्होंने नहीं बताया। जेल मैनुअल के मुताबिक, ये गौर से सुनिएगा, और आप, मैं चूँकि ट्विटर के ऊपर एक्टिव नहीं हूँ
اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹویٹر کے اوپر لوگ بدتمیزی کرتے ہیں اور ان کا ایک اپنا اینڈ یو بیکم اے پارٹ آف دیٹ. آپ نہ چاہتے ہوئے بھی کوئی آپ کو گالی نکالتا ہے تو اندر سے آپ کا خون کھولتا ہے اور آپ کچھ نہ کچھ ایسی بات کہہ دیتے ہیں, تو یہ صحیح نہیں ہے. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے وی آر آل ہیومنز. انسان کی اخلاقیات جو ہیں بہت ہی ضروری ہیں. انسان جس کے پاس اخلاق نہیں نا, اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. تو میں نے بہت دیر ہو گئی ٹویٹر سے اپنے آپ کو جو ہے وہ دور کر لیا, اس وجہ سے کہ لوگ آپ کی ذاتیات پر, آپ کے ماں باپ کو برا بھلا کہتے ہیں, آپ کے خاندان کو برا, آپ کی نسلوں کو برا کہتے ہیں, آپ کے خون پر بات ہونا شروع ہو جاتی ہے کہ کس خون سے تمہارا تعلق ہے. تو پیچھے رپورٹس بیٹھے ہوتے ہیں, پیچھے ایجنڈا ٹرولز بیٹھے ہوتے ہیں. تو میں اس لیے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ نقطے کو یاد رکھیں اور پھر آپ نہ ٹیگ کریں. اف یو آر آن ٹویٹر اینڈ اف یو بلیو کہ ٹویٹر میرے سے آپ اختلاف کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ٹویٹر آزادی اظہار حق, وہاں پہ آواز آپ کو بلند کرنی چاہیے, بالکل کریں, یہ آپ کا اپنا وہ معاملہ ہے. لیکن ٹیگ کر کے یہ سوال کریں عرفان صدیقی صاحب سے کہ جیل مینول کے مطابق اگر قیدی اپنی مرضی کا کھانا کھاتا ہے تو اس کے لیے ادائیگی اس کی ذمہ داری ہے. خان صاحب کے دیسی ملک کھانے کے لیے اڈیالہ جیل میں گزشتہ سال تقریباً 80,000 روپے جمع کروائے گئے, آپ کو یاد ہوگا, کیونکہ یہ آئٹم جیل مینیو سے باہر تھا. عمران خان نے اگر کوئی ایسا آئٹم کھایا ہے تو اس کی ادائیگی ان کی جانب سے کی جا رہی ہے. حکومت کو اس کی تکلیف کیوں ہو رہی ہے؟ حکومت عمران خان کی جیل سرگرمیوں کے اعداد و شمار کیوں سامنے لانا چاہتی ہے؟ ڈونلڈ لو کی کانگریس کمیٹی میں بیان کے دوران سینیٹر بریڈ شرمن نے یہ نقطہ اٹھایا تھا کہ پاکستان میں موجود امریکی سفیر کو فوری طور پر اڈیالہ جیل جا کر عمران خان سے ملاقات کرنی چاہیے تاکہ وہ ان کے ساتھ جو ہونے والی رودات ہے وہ سنا سکے اور ان کی خیریت کو دریافت کیا جائے جس طرح سے ان کو پروسیکیوٹ کیا گیا. عرفان صدیقی صاحب کا بیان اس مطالبے کا رد عمل ہے کہ جیل میں تو سب اچھا ہے. عمران خان نے 30 لاکھ کا کھانا کھا لیا اور 900 سے زائد ملاقاتیں کی ہیں. اور دوسری وجہ عمران خان کی وکلا اور دیگر شخصیات سے ملاقاتوں پر پابندی اور سپرنٹینڈنٹ جیل کے رویے پر عدالتوں کا پوزیشن لینا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان کی ملاقاتوں کے حوالے سے جو احکامات دیے وہ سپرنٹینڈنٹ جیل کو توہین عدالت کا نوٹس بھی جاری کر رکھا ہے, اور اگر 9 سے زائد ملاقاتیں ہوئی بھی ہیں تو وہ جیل مینول کے مطابق ہوئی ہیں. حکومت نے کوئی احسان نہیں کیا بلکہ الٹا ملاقاتوں پر پابندی لگائی ہوئی ہے. پرویز الہی صاحب کے بارے میں بات کروں گا, لیکن ویورز اس ٹائم فار دا پیپل آف پاکستان اینڈ اسپیشلی پی ٹی آئی اس معاملے کو دیکھنے کا, کیونکہ اس حکومت کی, پنجاب حکومت کی, سندھ حکومت کی اور وفاقی حکومت کی جو پرائیورٹیز ہیں نا وہ کچھ اور ہیں. میں آپ کو نا آگے چل کر ایک جائزہ لوں گا آپ کے ساتھ بیٹھ کر, آپ کے سامنے ہم رکھیں گے کہ یہ حکومت کتنی بے بس ہے. لیکن اس سے پہلے میں ویورز آپ کو بتاؤں کہ پرویز الہی صاحب جو ہے نا ان کی پسلیاں ٹوٹنے کے حقائق کون سامنے لائے گا, یہ سوال جو ہے اس وقت کیا جا رہا ہے. عرفان صدیقی کو عمران خان کے کھانے اور ملاقاتوں کے اعداد و شمار سامنے لانے کی تو بہت فکر ہے, مگر پاکستان تحریک انصاف کے جو اس وقت صدر بھی ہیں جی پرویز الہی صاحب, ان کے بارے میں حقائق کیوں آپ جاری نہیں کرتے جن کی میڈیکل رپورٹ کے مطابق واش روم میں گرنے سے ان کی 3 جو ہیں وہ پسلیاں ٹوٹ گئی ہیں. یہ کون بتائے گا کہ اصل کہانی ہے کیا؟ پاکستان تحریک انصاف نے باقاعدہ اس معاملے پر انکوائری رپورٹ مانگ لی ہے کہ آخر یہ پتہ کیا جائے کہ پرویز الہی کے گرنے کی وجہ کیا ہے اور یا ان پر تشدد ہوا. عمران خان کی جیل میں سرگرمیوں کے اعداد و شمار لانے کی بجائے حکومت کو اس طرف جو ہے وہ توجہ دینے کی ضرورت ہوگی. اب پرویز الہی جیل میں زخمی ہیں. خیبر پختونخوا کے مشیر اطلاعات بیرسٹر محمد علی سیف کا ایک پیغام سامنے آیا کہ اڈیالہ جیل میں پنجاب حکومت کا رویہ تشویشناک ہے. کے پی حکومت مطالبہ کرتی ہے کہ ان کی میڈیکل ٹیم کو پرویز الہی کا طبی معائنہ کرنے کی اجازت اور رسائی دی جائے. اچھا, اب اس میں نا ایک اور بھی معاملہ یہ ہے کہ بہت سارے مقدمات جو ہیں نا وہ خان صاحب پر جو بنے وہ دیکھنا یہ ہوگا کہ وفاقی سبجیکٹ ہے, قومی سبجیکٹ ہے, صوبائی سبجیکٹ ہے, کیونکہ اس کے اوپر بھی وائی دا پریزنس آف پنجاب جہاں پہ آپ ان کو رکھیں گے, آپ کے پی کے حوالے کیوں نہیں کرتے عمران خان کو یا پھر پرویز الہی صاحب کو؟ وائی اڈیالہ جیل؟ اس کے اوپر بھی جو ہے ایک عدالت سے رجوع کرنا چاہیے اور خان صاحب کو کے پی جیل میں منتقل کیا جائے, اس پر بھی بات ہونی چاہیے. اچھا جی, اب وہ یہ بھی کہتے ہیں سیف علی صاحب, بیرسٹر سیف علی, کہ ہم یہ تسلی کرنا چاہتے ہیں کہ پرویز الہی گر کر زخمی ہوئے یا ان پر تشدد کیا گیا, اور تشویش ہے کہ مریم نواز ذاتی انتقام پر سیاسی مخالفین کو تشدد کا نشانہ اس وقت جو ہے وہ بنا رہی ہیں.
اب مریم نواز کو انہوں نے کیا کہا؟ خبردار کرنا چاہتا ہوں کہ اگر پرویز الہی پر تشدد ثابت ہو گیا تو آپ کے خلاف فوجداری مقدمات درج کیے جائیں گے۔ مریم نواز کو تشدد کا بین الاقوامی قوانین کے تحت مرتکب ٹھہرائیں گے، جس کے تحت جسمانی اور ذہنی جذباتی تشدد ایک جرم ہے۔ اب پرویز الہی صاحب کیسے زخمی ہوئے؟ میں ویورز آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جیلر نے جو عدالت میں رپورٹ جمع کروائی ہے، اس کے مطابق پرویز الہی واش روم میں گر کر زخمی ہو گئے اور ان کے جسم کی ہڈی فریکچر ہوئی، لیکن ابھی تک پرویز الہی کو کسی باہر کے ہسپتال نہیں لے جایا گیا، جس سے تصدیق ہو گئی کہ واقعی وہ واش روم میں گر کر زخمی ہوئے یا پھر ان پر تشدد کیا گیا۔ اگر معائنے کی اجازت نہ ملی تو پھر کیا ہوگا؟ اگر کے پی کے حکومت کو اپنے ڈاکٹرز کے ذریعے معائنے کی اجازت نہ ملی تو پھر کے پی حکومت اس اقدام کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کر سکتی ہے۔ مریم نواز اور آصف علی زرداری پر مقدمات، میں اس سوال کا بھی آپ کو جواب دے دیتا ہوں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور نے مریم نواز اور نواز شریف اور آصف علی زرداری کے گھر پولیس بھیجنے سے متعلق بیان دیا تھا، آپ کو یاد ہوگا، اور مریم نواز، آصف علی زرداری اور نواز شریف پر کوئی نئی ایف آئی آر درج نہیں ہوئی۔ ویورز، تینوں جو مقدمات ہیں 2022 میں یہ درج ہوئے اور ایف آئی آر جو تھی اسے ڈی اے خان کے ایک تھانے کینٹ میں جو ہے وہ درج کیا گیا، اور اس کے بعد اس ایف آئی آر کو جو ہے وہ سیل کر دیا گیا، اور اس میں غداری کی دفعات جو ہیں وہ شامل کی گئی تھی، اور اس وقت پاکستان تحریک انصاف کا یہ دور حکومت تھا۔ تو مقدمات اگر یہ نہ ہوئے تو دوسرے مقدمات جو ہیں وہ شاید درج ہونا شروع ہو جائیں، یا پھر انہی مقدمات کے اوپر کارروائی بھی ہو جائے اور پولیس کو کہا جائے کہ جناب ہم نے گرفتار کرنے کے لیے ہم پنجاب جا رہے ہیں۔ اور پھر یہ بھی عین ممکن ہے کہ حالات خراب ہوئے تو عدالت سے رجوع کیا جا سکتا ہے کہ جناب ہمیں مریم کو، آصف علی زرداری کو اور باقی لوگوں کو جو ہے تحویل میں لینے کی اجازت جو ہے وہ دی جائے۔ تو یہ اٹس اے میس ٹوٹلی، لوگ دونوں طرف سے، خیر نون لیگ اور باقی تو خیر پپٹس بنے ہوئے ہیں، ایک کوشش ان کی یہی ہے کہ ہم انتقام میں یہ اگلے 5 سال گزار دیں، اور جو حکم ہمیں ملے گا بڑے گھر سے اس حکم کو منون جو ہے اس پر عمل کیا جائے۔ پاکستان کسی کے پلان میں نہیں ہے، یہ آپ نے بات جو ہے ویورز یاد رکھنی ہے، کیونکہ شہباز شریف صاحب جو ہے نا وہ بے اختیار وزیر اعظم ہے۔ شہباز شریف صاحب نے کابینہ کی 7 کمیٹیوں کی تشکیل کی ہے۔ دیکھیں جی یہ ہو کیا رہا ہے اس ملک کے اندر، اور اس کے مطابق شہباز شریف اقتصادی رابطہ کمیٹی اور کابینہ کمیٹی برائے قوانین کے چیئرمین تھے، ٹھیک ہو گیا، لیکن پھر راتوں رات کیا ہوا؟ وقت بدل گیا ہے۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی کی سربراہی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کو سونپ دی گئی ہے، جو سب سے اہم کمیٹی ہے۔ ایک تو وہ منشی گیری کر رہے ہیں نا آپ کے نواز شریف صاحب، پنجاب کابینہ کی، اور مریم کی منشی گیری مشیر بنے ہوئے ہیں، وہ تو خیر بہت ہی نیچے گر گئے۔ اب یہ جو وزیر اعظم صاحب ہیں ان سے یہ پورے کا پورا جو ہے نا اختیار چھین لیا گیا ہے۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی اب وزرائے خزانہ، اقتصادی امور، تجارت اور بجلی، پیٹرولیم اور منصوبہ بندی اور ترقی کے وزراء پر مشتمل ہوگی۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی کو کابینہ کی سب سے اہم کمیٹی سمجھا جاتا ہے، کیونکہ اس کے ٹرمز آف ریفرنس کے مطابق اقتصادی رابطہ کمیٹی تمام ہنگامی معاشی معاملات اور حکومت کے مختلف ڈویژنز کی جانب سے شروع کی گئی اقتصادی پالیسیز کی ہم آہنگی پر غور کرے گی۔ اب دیگر کمیٹیاں کیا ہیں جی؟ ملک کے 3 اہم ایئرپورٹس کی آؤٹ سورسنگ اور پی آئی اے کی نجکاری کے لیے وفاقی وزیر دفاع اور ہوابازی خواجہ آصف کی سربراہی میں کمیٹی تشکیل دے دی گئی، یعنی کسی نے پوچھنا ہے اوپر سے تو وہ ان سے پوچھیں گے، وزیر اعظم صاحب فارغ۔ کمیٹی برائے نجکاری، کابینہ کمیٹی برائے نجکاری کی سربراہی وزیر خزانہ اسحاق ڈار کریں گے، جو سرکاری ملکیتی اداروں کی نجکاری کے لیے پالیسی مرتب کریں گے۔ کمیٹی کے دیگر اراکین میں وزراء برائے خزانہ، تجارت، توانائی، صنعت و پیداوار اور نجکاری شامل ہیں۔ اس سے پہلے اسحاق ڈار نے آؤٹ سورسنگ اجلاس کی سربراہی کی تھی، جس پر ان پر کافی تنقید ہوئی، اور اب جب نجکاری کے وزیر علیم خان موجود ہیں تو ان کی موجودگی میں اسحاق ڈار کو سربراہ بنانا کیوں ضروری تھا؟ ویورز، وفاقی وزیر قانون و انصاف کی سربراہی میں کابینہ کمیٹی برائے ڈسپوزل آف لیجسلیٹو کیسز تشکیل دی گئی۔ اس میں نئی قانون سازی اور پرانے قوانین میں ترمیم پر بات ہوگی، یعنی اس کی مدد سے آرٹیکل 62 اور 63 کو اپنی اصل شکل میں واپس لایا جائے گا۔ اس سے صادق اور امین اور نااہلی ختم ہوگی۔ کس کو توسیع دینی ہے، کس کو توسیع نہیں دینی، اس کا فیصلہ بھی ترامیم سے جو ہے وہ کیا جائے گا۔ میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ آنے والے دنوں میں اور کچھ سالوں کے اندر یہ جو ایکسٹینشن والا کھیل ہے نا وہ عدالتوں میں بھی شروع ہوگا، اور اس کا نقصان کیا ہوتا ہے وہ آپ کو معلوم ہے۔ شہباز شریف
بے اختیار کیوں ہیں؟ شہباز شریف ایک کٹ پتلی وزیر اعظم بن کر رہ گئے ہیں جہاں سارے اہم فیصلے کوئی اور کر رہا ہے. ویورز، اپنی مرضی کے سرکاری افسر لانے کا کہا جاتا ہے اور پھر وزیر خزانہ کے معاملات سے بھی شہباز شریف کو الگ کر دیا گیا. شہباز شریف اب صرف برائے نام وزیر اعظم ہیں. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ نون لیگ میں اختلافات بھی سامنے آئے ہیں اور یہی وجہ بنی کہ نون لیگ میں جو سینئر رہنما تھے رانا ثنا، خواجہ سعد رفیع، خرم دستگیر، علی پرویز، جو ضمنی الیکشن میں حصہ نہیں لینا چاہتے کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ یار گالیاں کھانی ہیں نا تو ویسے ہمیں بہت پڑ رہی ہیں، انتخابات میں گئے اور ہار گئے تو ہمارے ساتھ کیا سلوک جو ہے وہ پاکستان کی عوام کرے گی. ویورز، میں کل پروگرام نہیں کر سکا، اس کی ایک بنیادی وجہ میری طبیعت نہیں ٹھیک تھی. تو آپ سے بہت ساری دعاؤں کی جو ہے وہ درخواست ہے. دعا کیجئے گا کہ حالات بہتر ہوں. کسی دوست نے پوچھا بھی تھا کہ آپ آئے دن بیمار رہتے ہیں. پچھلے 2 دنوں سے میرا بلڈ پریشر کا بہت سیریس مسئلہ بنا ہوا تھا اور ناؤ ایم فیلنگ مچ بیٹر. تو انشاءاللہ یہ سلسلہ میں ٹوٹنے نہیں دوں گا. آپ کے ساتھ ہم جڑے ہوئے ہیں. میں نے تو خیر 2 نئے پلیٹ فارمز کا بھی آغاز کیا ہے لیکن وہ ہم ان کو باقاعدہ لانچ نہیں کر پا رہے اور اس کی بنیادی وجہ ہیکٹک اسکیڈول ہے. اور یہ دونوں پلیٹ فارمز انشاءاللہ آپ کو نا ایک ڈیفرنٹ قسم کا کانٹینٹ دیں گے. ایک تو ہمارے پاس جو کانٹینٹ ہے، چونکہ میں ایکسٹینسو وزٹ ٹریولنگ بہت زیادہ کرتا ہوں تو میں نے دنیا کے مختلف ممالک میں جا کر بہت سارا کام کیا ہے جو اس وقت پروسیس میں ہے. انشاءاللہ وہ بھی میں ایک لحاظ سے پلیٹ فارم پہ ہم لے کر آ رہے ہیں. اور پھر ایک ایسا چینل ہم بنا رہے ہیں جہاں پر آپ کو تجزیے، خبریں اور نیوز بلیٹنز اور ہیڈ لائنز آپ کو ملا کریں گی. انشاءاللہ یہ بھی بہت جلدی ہم اس کو لانچ کر رہے ہیں تاکہ صرف تجزیوں کے ساتھ ساتھ سارے دن کی اگر آپ ایک راؤنڈ اپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ آج کیا خبریں تھیں تو آپ کو رات کو 9 بجے 11 بجے جو بھی ٹائم سلاٹ ہوگی وہ آپ کو مل جائے گی اور پھر آورلی بھی ہم اپڈیٹس اس کے اندر آپ کو دیا کریں گے. ویورز، اپنے کمنٹس بھیجیے گا اور یہ جو نیو پروجیکٹس ہیں اس میں اف یو وانٹ ٹو ایڈ سم تھنگ پلیز بی اے پارٹ آف دیٹ بیکاز یو گائز آر جسٹ لائک اے فیملی. اور یہ کمیونٹی جو ہماری بنی ہوئی ہے جس میں کوئی تقریباً 5 لاکھ کے قریب آپ لوگ ہیں اور آپ کی رائے جو ہے وہ مقدم ہے اور وہ لوگ جو ہمیں ریگولر سنتے ہیں ہمیشہ ان کی رائے بھی مقدم ہے. تو ضرور اس کا حصہ بنیں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.